बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं डायलॉग, मैं हूं रब नवाज बाजवा। नाजरीन, ताजिकिस्तान के सफ़ीर नहायत उम्दा शख्सियत के मालिक हैं, शुस्ता उर्दू बोलते हैं और बेहतरीन कहावतें शेयर करते हैं। हमारी खुशबख्ती है कि डायलॉग के आज के मेहमान हैं ताजिकिस्तान के सफ़ीर जनाब शरीफज़ादा यूसुफ ताहिर। एक्सीलेंसी, वेलकम इन द शो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको बाजवा साहब हमारे सफ़ारत खाने में खुशामदीद कहता हूँ। आपको और आपकी टीम को हमको बाइस इफ्तिखार और ख़ुशी है कि आप हमारे दरगाह में कदम रंजा किया। ताजिकी में बोलते हैं, हिच शादी नेज़ अंदर इन जहान बरतर अज़ दीदार रूई दोस्तान, हिच तलखी नेज़ दर दिल तल्खतर अज़ फिराक़ दोस्तानी पुरहुनर। मानी ये है कि दुनिया में कोई खुशी दीदार यार की खुशी की बराबर नहीं हो सकता, और कोई करवाहट फिराक़ यार की फिराक़ से करवाह नहीं हो सकता। तो हमको बहुत खुशी हुई और बाइस मुसर्रत है कि आप आए हमारे यहाँ, और हम आपकी दीदार से बहुत खुश हैं। जनाब यूसुफ, उर्दू, ताज की ज़ुबान और फ़ारसी का बाहम क्या रिश्ता है और किस तरह से ये एक दूसरे के साथ मुंसलिक हैं? देखिए, हम 1 जून से शुरू करके हमारा जो सदर ममलकत पेशवाई मिल्लत और उन्होंने एक वो दस्तखत किया कि 1 जून से 1 जून से लेकर ताजिकिस्तान अपने हरूफ नियाकान पे वापस जाएगा। असलियत जो पीर हम जितने भी हमारी किताबें हैं वो हमको वापस मिल जाएंगे। जो हमारी अदबी जो वो है वो वापस हमको हम उसको ऑनरशिप करेंगे। हम तमाम अपना तारीख़ी चीज़ों को दोबारा खुल के ऑनरशिप करने को हक़ रखेंगे। तो इससे बढ़कर और क्या है, ये भी एक बहुत बड़ा इस्तिक़लाल का कदम है। आपको तो पता है, हम 1929 से हमको बज़ोरी हमारा ख़त बदला गया था। हम को ये फ़ारसी रस्मुल ख़त से हमको लातीन में लाया गया, जबकि हम जो सोवियत यूनियन की वो कौम थे जो 63% लिटरेसी रेट रखते थे, और हमको जब 29 को हमारे रस्मुल ख़त बदली की तो हमको 0 पे लाया गया। तो उसके बाद फिर हम 10 साल के अंदर अंदर हम फिर 80 तक पहुंच गए लातीन में। तो फिर हमको लातीन से लेके स्क्रिलिक में लाया गया। फिर हम 25 साल के बाद हम 99.9 पे आया। तो अभी भी हम दुनिया में माशाअल्लाह हाईएस्ट लिटरेसी रेट पे हम नंबर 1 है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इससे इफ्तिखार करते हैं। तो देखिए, अभी हम दोबारा अपने स्कूल में ये रिफॉर्म्स कर रहे हैं, बच्चों को दोबारा अलिफ़ नियागान में ला रहे हैं। लोग आहिस्ता आहिस्ता इसको 5-10 साल में पूरे की पूरा फिर मुंतकिल हो जाएंगे वही ख़त पे, और इंशाअल्लाह ताला हमारे बच्चों के लिए हम मुस्तक़बिल बना रहे हैं कि ताकि आपके बच्चों के साथ भी आसानी से आज़ादी से ख़त किताबत करें। देखिए, आप अभी अकेले हैं जो इसी ख़त किताबत को इस रीजन में तकरीबन यूज़ कर रहे हैं। तो अगर हम भी आपके पालू में हो तो आपको किसी के साथ तो ख़त करना पड़ेगा ना। बहुत बड़ी वो कल्चर जो है ऑफ कोर्स बिल्कुल मुकालमा शुरू हो जाएगा, मुखातिबत शुरू हो जाएगी, और आलिमों की भी अंदर एक रूह और एक वो आ जाएगी। अभी तो हम जो हमारी जो जनरेशन है,
جو اس پرانے کتابوں کو دیکھ کے تو ہم اس کو ایک تاریخی وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی اشیاء یس. تو اب جو آنے والا نسل ہے اس کو تو ایک منبع علم سمجھ کے اپنے ہاتھ پہ لے کے اس سے علم سیکھے گا. وہ سارا اثاثہ دوبارہ ان کے کام آ جائے گا. بالکل. وہ تو دوبارہ ہمارے لوگوں کی انیس کنج تنہائی بنے گی. تو یہ میں سوچتا ہوں کہ اس سے بہتر موقع اور کہاں. اور میں سوچتا ہوں اس چیز میں نہ صرف تاجکستان میں ایون پاکستان میں افغانستان میں نیا روح آئے گا ضرور. کیونکہ ہم پھر دوبارہ اب ہم ایک وہ تالا تھا کہ جس کا چابی ہے لیکن کھول نہیں سکتے تھے کیونکہ اس پہ زنگ لگی ہوئی تھی. تو ابھی ماشاءاللہ ہم نے آپ کے ساتھ اس کو مل کے اس کا راستہ ہٹایا. ہم نے اس کا جو زنگ تھا اس کو صاف کیا. ابھی تالا کھل جائے گا, مشکلات آسان ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. جناب شریف زادہ یہ بتا دیں کہ علامہ اقبال کے افکار جو ہیں وہ تاجکستان میں کس نظر سے دیکھے جاتے ہیں؟ میں آپ کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں جس طرح آپ نے علامہ اقبال کے جو اشعار ہے اس کا ذکر کیا, وہ ہمارے لیے بہت ہی ان کا جو علم ہے, ان کا جو حکمت ہے, بہت بڑا ہم اس کو حکمت سمجھتے ہیں اور بہت بڑا معنی رکھتی ہے. اور آپ اندازہ نہیں کریں گے تاجکستان میں لوگ اپنے آپ کو مکمل نہیں سمجھتے ہیں اگر انہوں نے کلیات اقبال نہیں پڑھا ہے. ہمارے لیے تاجکوں کے لیے ہم محمد اقبال نہیں بول سکتے, ہم حضرت محمد اقبال لاہوری بولتے ہیں ہماری زبان میں. تو ہمارے لوگ ان کو ایک ولی سمجھتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں تاجکستان میں ہر سال اقبال خانی کا ایک وہ ہے ڈے ہے ان کے مولود کے ٹائم پہ تاجکستان میں سینکڑوں بچے جمع ہوتے ہیں جو حفظ کیے ہوئے ہیں کلیات کو وہ, اور ان کا ایک پورا وہ ہوتا ہے اجتماع ہوتا ہے. اس میں وہ ہر کوئی آ کے اپنا زمزمہ کر کے ان کے اشعار پڑھتے ہیں. اور ہم خوش نصیب ہے, واقعی ہم تاجک خوش نصیب ہے کہ ہم کو پروردگار کریم ایسے اولیاء نصیب فرمایا جو 20ویں سینچری میں, اور ہم بھی قریب ان کے ہم عصر ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم خوش نصیب اس لیے کہ وہ اس نے ہماری زبان میں ہی لکھا ہے. ہم کو اس کو سمجھنے کے لیے کوئی بھی دشواری نہیں ہے, اور اس نے سادہ ترین خوبصورت ترین زبان میں لکھا ہے جو ہمارے بچوں تک یہ زبان یہ الفاظ پتہ ہے. اور میں ساتھ ساتھ جو سفارت خانہ پاکستان جو تاجکستان میں ہے جو اس کتاب کو 1994 میں ترجمہ کیا تھا, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ کتاب پہلے بار خط سریلیک میں تاجکستانیوں کے لیے اس کو حرف گردان کیا ہے. اور ہمارے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو یہ دستیاب ہو گیا اس کو پڑھنا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اقبال تو ایک ہماری انسپریشن ہے. آپ دیکھیے کتنا کم لوگ اس کو پڑھے تھے, لیکن ان کے اشعار کی وجہ سے جو ہم نے استقلال پایا ہے وہ ان کے اشعار کی وجہ سے ہے. ہم نے جو اور ہم ہر ایک بچے کو
1989 سے شروع کر کے ان کا کلام زمزمہ ہوتا تھا کہ از خواب گران خیز، از خواب گران خیز. تو سب یہی الفاظ کو زمزمہ کرتے، کوچہ با کوچہ، شہر بہ شہر، گلی بہ گلی، سب لوگ زمزمہ کر کے اٹھ کے اپنا آزادی پایا. ناظرین، تاجکستان کے سفیر کے ساتھ ہماری یہ دلچسپ گفتگو جاری رہے گی. اس کی اگلی قسط اور اگلے حصے میں دوبارہ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. بہت شکریہ.